بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں جی سب دوست احباب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک 6 مرلے کا سیٹ چیک کراتا ہوں جی، جو کہ سرور روڈ ٹوک فتح پہ پڑا ہوا ہے۔ یہ 6 مرلے کا کار ہے جی، گیس لگی ہوئی ہے اس میں اور انتہائی معقول ڈیمانڈ کے ساتھ یہ کار ہے۔ لو بجٹ والے جو لوگ ہیں، بڑا کار لینا چاہتے ہیں کم بجٹ میں، ان کے لیے ایک اچھی اپرچونیٹی ہے۔ یہ 6 مرلے پہ کار ہے جی، گیس لگی ہے اس میں۔ یہ اس کا ڈرائنگ روم، کافی کھلے کھلے رومز اور ڈرائنگ روم وغیرہ ہیں کیونکہ یہ 6 مرلے پہ بنا ہوا سیٹ ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو اچھی سے اچھی چیز دکھائی جائے، اٹک شہر میں موجود فار سیل کروں کی اپڈیٹس آپ کو دی جائیں۔ ہماری اس کوشش میں آپ نے ساتھ دینا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، جو لوگ پراپرٹی کے معاملات میں دلچسپی رکھتے ہیں ان کے ساتھ شیئر کرنا ہے، یا جنہیں ضرورت ہے کر کی ان کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ یہ اس کے رومز ہیں جی، دو رومز ہیں، ایک ڈرائنگ روم، اوپن برامدہ بھی ہے اس میں۔ ڈیمانڈ جو اونر کی جانب سے اس کار کی ہے جی 45 لاکھ روپے ہے، باقی موقع پہ اس میں گنجائش ہوگی۔ نمبر گیون ہے، اگر آپ میں سے کوئی بھائی دلچسپی رکھتا ہے تو رابطہ کر سکتا ہے، انشاءاللہ وزٹ کرایا جائے گا۔ اس کے علاوہ بھی کافی سارے گھروں کی ویڈیوز اب لوڈ ہیں جی چینل پہ، آپ دیکھ سکتے ہیں ان کو۔ بہت شکریہ جی آج کی ویڈیو دیکھنے کا، ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔